بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویور، ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ رویت حلال کمیٹی نے 2024 کے رمضان المبارک کے پہلے روزے کی تاریخ کا اعلان کر دیا ہے کہ 2024 کے رمضان المبارک کا پہلا روزہ کس تاریخ کو اور کون سے دن ہونے کے زیادہ ممکنہ چانس ہیں۔ ویور، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سائنس نے اتنی ترقی کر لی ہے کہ آپ پہلے ہی پتہ لگا سکتے ہیں کہ چاند کس تاریخ کو نظر آنے کے امکانات ہیں۔ ویور، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ڈیٹ بتاتے ہیں، لیکن ڈیٹ بتانے سے پہلے آپ سے ہمیشہ کی طرح ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ ویور، جو ہی سعودی عرب کے اندر 2024 کے رمضان المبارک کی ڈیٹ کا اعلان کیا گیا، تو ساتھ ہی پاکستان کے اندر موجود رویت حلال کمیٹی نے 2024 کے رمضان المبارک کے پہلے روزے کی تاریخ کا اعلان کر دیا کہ 2024 کے رمضان المبارک کا پہلا روزہ 12 مارچ بروز منگل کے دن ہوگا، یعنی 2024 کا پہلا روزہ 12 مارچ کو اور عید الفطر 11 اپریل کو ہونے کے زیادہ ممکنہ چانس ہیں۔